सलाम, आपकी तारीफ तौसीफ। और नातहाए मुबारका के बाद जैसा कि आप दोस्तों जानते हैं माह रबीउल अव्वल शरीफ है और आपके यहाँ सालाना महफिल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का सिलसिला और उसमें आई सालाना जुलूस। मुझसे पहले आपने माशाअल्लाह एक बहुत ही इल्मी एतकादी तकरीर सुनी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इन उलमाए किराम की तकरीरें सुन के ये 100% यकीन तो पहले भी है, लेकिन ईमान ताज़ा हो जाता है कि मसला हमारा ही सच्चा है। हम लोग समझा पाए या ना समझा पाए, हम लोग वो दलाइल पेश कर सकें ना कर सकें, ये हमारी कमी है। लेकिन ये आप यकीन से जानिए कि जो हमें उलमा ने बताया है, दलील मालूम हो ना हो, मसला वो ही सच्चा है। अब देखिए, हमें लोग कहते हैं जी मिलाद मनाने, मैं कहता हूं इसकी दलील की क्या जरूरत है कि जब मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमारी शफाअत करनी है और किसी से पूछ के तो नहीं करनी कि इसकी करूं और इसकी ना करूं, किसी नबी से किसी फरिश्ते से पूछ के तो नहीं करनी। तो जब मेरे आका ने बिना पूछे हमारी शफाअत करनी, हम बिना पूछे उनका जिक्र क्यों ना करें? हमें किसी मौलवी से पूछने की क्या जरूरत है कि मेरे घर में जिक्र होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, मिलाद होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। वो कहते हैं साहबा ने नहीं की, मैं कहता हूँ साहबा ने की है, ना भी की होती हम तब भी करते। हमें तो हमने महबूब का कलमा पढ़ा है, ये वो महबूब है जिसके नाम के सिवा आदमी मुसलमान हो ही नहीं सकता। ये नाम लेंगे तो आदमी मोमिन होगा। तो जिनके सदके से अल्लाह ने हमें ईमान दिया है और तुम पे मेरे आका की इनायत ना सही नजदियो कलमा पढ़ाने का भी एहसान गए, तो कम से कम इतना तो देखो, उसने हमें, उस आका ने कलमा पढ़ा दिया है, बुतों से छुड़ा के एक रब का पुजारी बना दिया है। इसलिए हमें ये जिक्र सुनने के लिए, ये जिक्र करने के लिए किसी फतवे की जरूरत नहीं है। मैं दोस्तों को कहा करता हूँ कि यार ये इतना बड़ा इंतजाम अल्हम्दुलिल्लाह तौफीक दे तो करो ना, अगर हो तो तब भी अपने घर में कम से कम 15 दिन बाद, महीने बाद, हफ्ते बाद अपनी औलाद को बिठाओ और कहो आओ मुस्तफा की मिलाद मना दें। आज भाई 20-20 बार हमने दुरूद सलाम पढ़ना है। एक तो आपके बच्चों को इस दुरूद सलाम की बरकत मिलेगी, एक तो घर में बरकत होगी, और दूसरा जिस घर में मुस्तफा करीम का जिक्र होगा, ठीक है उलमाए किराम बयान करें, लेकिन घर में किसी की जरूरत नहीं है। खुद एक हदीस, एक मौजज़ा, एक मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात, छोटी वजाहत, छोटी से छोटी बात, अगर आप महीने में भी एक बार घर में सिर्फ 15 मिनट के लिए अपनी औलाद को बिठाएंगे ना, आइंदा साल मुझे बताएं कितनी बरकतें होती हैं। सिर्फ इसलिए क्या 15 मिनट के लिए बैठे आमिना के लाल का जिक्र करें। मुझे हदीसें नहीं आती, मुझे कुरान नहीं आता, आओ बैठ के कुछ नहीं तो सलातो सलाम ही पढ़ ले। तो इसलिए ये वो महबूब है कि जिसका जिक्र सुनने के लिए, करने के लिए हमें किसी फतवे की जरूरत नहीं है। महफिल मिलाद क्या है आपने देख लिया, महफिल मिलाद है जिक्र रसूल। हाँ, कुछ तकलीफ ये होती है कि ये नूर होना बयान करते हैं, ये उधर खलक होना बयान करते हैं, ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म बयान करते हैं, ये सईदा आमिना माज़अल्लाह, वो तो चूंकि मोमिन नहीं मानते ना, ये सईदा आमिना का जिक्र करते हैं, सईदा हलीमा का जिक्र करते हैं, अबू इदाद का जिक्र करते हैं। मैं कहता हूँ ये हम ही नहीं करते, ये वो जिक्र है जो नबी के सहाबा ने किया। एक हदीस शरीफ कि कैसे सहाबा कैसे मिलाद मनाते थे और मुस्तफा करीम कैसे खुश होते थे। सुभान अल्लाह। ये वाक़यात और हदीसें तो आपने उलमा से बार बार सुनी है, ये रवियन होती है, बार बार आपके ज़हनों में ये चीजें बैठती जाएं ताकि ये तूफान आए, ये आज की दुनिया में जो कुछ हो रहा है, कुछ भी ज़लज़ले आ जाएं, आप अपनी जगह से हिले नहीं। आपका ये अकीदा होना चाहिए कि रुखसत काफिला का शोर घर से हमें उठाए क्यों, हम सोते हैं उनके साए में, कोई हमें जगाए क्यों, हमें किसी से क्या, कोई क्या कर रहा है। देखिए एक सहाबी खुरैम बिन औस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि मैं आका की बारगाह में गया। ये रवायत जो है इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में इसको नकल किया है, इमाम बहकी ने दलाइल नबुवा में। इसी तरीके से इमाम हारिस बिन उसामा ने अपनी मुस्नद हारसी में जिक्र किया
اور اسی طریقے سے امام ابن عساکر نے اپنی کتاب تاریخ دمشق الکبیر میں اس روایت کو نقل کیا. بے شمار محدثین نے، امام بزار نے، دیگر محدثین نے اس روایت کو نقل کیا، اور امام حاکم نقل کرنے کے بعد کہتے ہیں کہ اس کے کسی راوی کو کسی نے ضعیف نہیں کہا. روایت صحیح ہے کہ آپ خریم بن عوف رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں آقا کی بارگاہ میں گیا کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے آقا کے چچا بھی ہیں اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی بھی ہیں، اور وہ ولادت کو جاننے والے، دیکھنے والے گھر کے لوگ ہیں. عرض کرتے ہیں آقا میرا دل چاہتا ہے میں آپ کی تعریف کروں، آپ کی مدد بیان کروں، آپ کی نعت پڑھوں. میرے آقا نے ارشاد فرمایا چچا کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ اللہ تمہارے چہرے کی رونق کو قیامت تک قائم رکھے. اللہ اکبر، کتنی بڑی دعا. اس کا ایک معنی کیا جاتا ہے کہ اللہ تیرے دانتوں کو چمکتا رکھے. تو دانتوں کا چمکنا عربی لوگ جو ہیں یہ چہرے کی رونق قرار دیتے ہیں، اور چہرے کی رونق کب ہوتی ہے؟ جب آدمی خوش ہوتا ہے. یعنی تجھ پہ کبھی کوئی غم نہ آئے. کتنی بڑی دعا ہے. کہ میرے چچا کیا کہنا چاہتے ہو؟ تجھ پہ کبھی کوئی غم نہ آئے، تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مسرور رہے، خوش رہے. اب جو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا وہ سنیے اور اپنے عقیدوں کو دیکھیے. الحمدللہ رب العالمین، ہمارا وہی عقیدہ میلاد کے بارے میں، ہمارا وہی عقیدہ آقا کے بارے میں جو حضرت عباس کا عقیدہ تھا، اور میرے محبوب نے خوش ہو کے اس پہ مہر لگا کے بتا دیا کہ یہی عقیدہ صحیح ہے. حضرت عباس کیا کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ آپ کہتے ہیں وَمِن قَبْلِهَا تِبْتَ فِي الزَّلَالِ وَفِي مَسْتَوْدًا حَيْثُ يُخْصَفُ الْوَرَقُ. آقا آپ کی صرف ولادت سے ذکر نہیں شروع کیا، ولادت بعد میں ہے. آقا ساری دنیا کی سیرت صورت اس وقت شروع ہوتی ہے جب وہ پیدا ہوتا ہے، جب اس کا لڑکپن ہوتا ہے، بچپن ہوتا ہے، لڑکپن ہوتا ہے، جوانی ہوتی ہے. ایک میرے آقا ہیں کہ جن کی سیرت و صورت جو ہے وہ ولادت سے صدیوں پہلے شروع ہو چکی تھی. وَمِن قَبْلِهَا تِبْتَ فِي الزَّلَالِ وَفِي مَسْتَوْدَعًا حَيْثُ يُخْصَفُ الْوَرَقُ. آقا آپ اس وقت بھی جنت کی سیریں کر رہے تھے جب حضرت آدم اور حوا وہاں کے پتوں کا لباس پہن رہے تھے. اس وقت بھی آپ موجود تھے. آج جو امام اہل سنت کہیں کہ وہ اول الخلق ہیں، کچھ وہ جو نہ تھے کچھ بھی نہ تھا، وہ جو نہ ہو کچھ بھی نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے. لوگ کہتے ہیں یہ شرک ہے، یہ ثابت نہیں ہے. یا تو کہو حدیث نہیں ہے، یا کہو اس کی سند نہیں ہے، یا کہو کہ صحابی نے کہہ دیا مصطفیٰ کو پتا نہیں ہے، مصطفیٰ کے سامنے کہہ رہے ہیں. آقا جنت کے سایوں میں اس وقت بھی سیریں کر رہے تھے جب حضرت آدم و حوا ابھی پتوں کا لباس پہن رہے تھے. اللہ ثم حبط البلاد لا بشرا لا مدغة ولا علق. پھر آپ شہروں میں تشریف لائے، دنیا میں تشریف لائے، نہ کہ آپ بشر تھے. دیکھو جیسے مفتی صاحب بیان کر ہم بشر مانتے ہیں، لیکن یار بشر تو تب شمار ہوں گے جب پیدا ہوں گے. آپ تو حضرت آدم کی ولادت سے پہلے بھی الحمدللہ موجود ہیں. حضرت عباس کہتے ہیں ثم حبط البلاد، پھر آپ تشریف لائے ان شہروں میں، اس دنیا میں کس صورت میں؟ لا بشر لا مدغۃ ولا علق. نہ تو آپ بشر تھے، نہ مدغہ اور علقہ یہ ماں کے پیٹ میں دو بچے کی حیثیتیں ہیں کہ بچہ پہلے نطفہ ہوتا ہے، اس کے بعد پھر پہلے سلم میں ہوتا ہے، پھر رحم میں آتا ہے، پھر اس کے بعد وہ یعنی ایک جسم بنتا ہے، پھر مدغہ بنتا ہے، پھر علقہ بنتا ہے، پھر جسم بنتا ہے، پھر جا کے کہیں پیدا ہوتا ہے. اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عرض کر رہے ہیں آقا اس وقت نہ تو آپ بشر تھے نہ آپ مدغہ، لیکن بشر نہیں تو موجود تو تھے. آپ بشر نہیں تھے موجود تو تھے. تو میرے آقا نے تو نہیں کہا جو بشر نہیں تو موجود کیسے ہو گیا. میرے آقا کے سامنے لا بشر لا مدغۃ ولا علق. اور کیسے تھے؟ بل نطفۃ ترکب السفینہ قد ارجم نصر واہلہ الغرق. آقا آپ تو اس وقت اس کشتی میں سوار تھے جس میں نوح علیہ السلام جا رہے تھے. جب دنیا غرق ہوگی تو وہ کشتی کیسے غرق ہوتی آقا جس میں آپ کا نور سوار تھا. آقا وہ کشتی تو آپ کے نور کے. آج ہم بیان کے لوگ کہتے ہیں لوگ یہ گھڑی گڑائی کہانیاں ہیں. یہ تو مصطفیٰ کے سامنے میرے آقا کے چچا صحابی رسول بیان کر رہے ہیں. اور آگے سنیے آپ کیا کہتے ہیں. واردت نار خلیل
آقا آپ حضرت ابراہیم خلیل علیہ الصلوۃ والتسلیم کی اس آگ میں بھی تشریف لے گئے، اس میں بھی آپ موجود تھے۔ فرمایا فی صلبہ انت فکیف یخترق، جب ان کی